تھانہ سٹی کبیر والا کی حدود میں انسانیت سوز انتہائی دل گرفتہ اور قابل مذمت واقعہ، یہ خبر آپ کو خانے وال سے پیش کی جا رہی ہے۔ محبوبہ کو ملنے جانے والے عاشق اور لڑکی کے گھر والوں کے ہاتھوں ظالمانہ پٹائی اور شرمناک پرتشدد ویڈیو بناتے رہے، لڑکی اور لڑکے کو بہیمانہ تشدد کا نشانہ بناتے ہوئے ہلاکو خان کی یاد تازہ کر دی۔ حامد سعید کو برہنہ کر کے عضوِ خاص کو رسی سے باندھ کر گھسیٹتے رہے، غیرت کے نام پر لڑکی کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا، بلکہ تیز دھار آلے سے چہرے پر کٹ لگائے گئے۔ پولیس تھانہ سٹی کبیر والا نے خاتون کو زخمی حالت میں بمشکل ورثہ کے چنگل سے چھڑایا اور نہایت تشویشناک حالت میں اسپتال کبیر والا منتقل کر دیا۔